جو میری मालूमात हैं और नवाज शरीफ का जो कॉन्फिडेंस है वो यही बता रहा है कि नवाज शरीफ चौथी मरतबा वज़ीर-ए-आज़म हैं और वो वज़ीर-ए-आज़म बनेंगे। अगर उनकी अपनी मर्ज़ी हुई तो फिर किसी और को आगे कर सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ तारिक सुमैर, डेली मुमताज़ डिजिटल के साथ। नाज़रीन, 2-3 दिन मैं आपसे मुखातिब नहीं हो सका क्योंकि मैं लाहौर गया हुआ था, गुजरांवाला गया हुआ था, इलेक्शन की सरगर्मियाँ देखने गया हुआ था। क्या हो रहा है इलेक्शन में, कौन सी पार्टी आगे है, कौन पीछे है, कौन कैंपेन सही चला रहा है, कौन दबाव में है। तो ये सारे हालात मैं देख कर आया हूँ। मुख्तलिफ़ सियासी जमातों के रहनुमाओं से मुलाकातें भी हुई हैं बड़ी अहम, उसमें से कुछ हाल अहवाल मैं आपको बताऊँगा। दूसरा सबसे अहम मामला है कि बुशरा बीबी बनी गाला में सब जेल मिल गई। वज़ीर-ए-आज़म को कुछ पता नहीं, वज़ीर दाखिला को कुछ पता नहीं, मरियम नवाज़ तनकीद कर रही हैं। और तो और साबका और मौजूदा शौहर आपस में लड़ पड़े। आज अगर अखबारात देखें तो बुशरा बीबी की और खावर मानिका की सारी पुरानी तस्वीर जो हैं वो इशाया की गई हैं। इस पर मैं आपसे बात करूंगा। सबसे पहले मैं आऊँगा इलेक्शन कैंपेन जैसे जारी है उस पर मैं आऊँगा। तो नाज़रीन, लाहौर की सूरत हाल जो मैंने वहाँ देखी, माहौल बन गया है इलेक्शन का। मुस्लिम लीग नून भरपूर कैंपेन चला रही है। मियाँ नवाज शरीफ साहब हों, शहबाज शरीफ हों, मरियम नवाज़ हों, अयाज सादिक हों, अताउल अतारर हों, अलीम खान हैं, वो भी बड़े, मैंने उनके हल्के में देखा, बड़ी सरगर्मियाँ थी। तो सूरत हाल देखने का मौका मिला। वोटरों से भी जो हैं उनसे भी कुछ ऑफ द रिकॉर्ड और ऑन द रिकॉर्ड बात हुई। तो नून 14 नशिस्तें हैं कौमी असम्बली की इस वक्त लाहौर के अंदर। तो 7-8 नशिस्तों पे नून लीग बहुत आगे है, काफ़ी वो कंफर्टेबल है। मियाँ नवाज शरीफ साहब की नशिस्त पे कहा जा रहा है मुकाबला है क्योंकि यास्मीन राशिद जेल में है, हमदर्दी का फैक्टर है। आजकल खान साहब के ख़िलाफ़ 2-3 फैसले भी आए हैं, उस पर भी बड़ी बहस मुबाहिसा हो रहा है। 4 नशिस्तों पे सख्त मुकाबले बताया गया है। इसी तरह अगर देखा जाए तो गुजरांवाला में नून लीग आगे है। फैसलाबाद में भी नून लीग काफ़ी कंफर्टेबल है। सियालकोट की एक नशिस्त पे सख्त मुकाबला ख्वाजा आसिफ का और रेहाना साहिबा हैं, मैडम उस्मान डार की वालदा मोहतरमा, उनके दरमियान सख्त मुकाबला बताया जा रहा है। मैं सियालकोट भी जाना चाहता था लेकिन वक्त की किल्लत के बायस नहीं जा सका। रावलपिंडी तो पहले भी मैं बता चुका हूँ अपने प्रोग्रामों में कि नून लीग को कुछ मसाइल का सामना है, टिकटों की तकसीम और फिर नून लीग रावलपिंडी की क़यादत के आपस के इख्तलाफात। तो सवात में भी नवाज शरीफ ने बड़ा कामयाब से जलसा किया। आज फैसलाबाद में भी उनके जलसे की बड़ी धूम है। फैसलाबाद नून लीग का एक मजबूत गढ़ है। पिछले इलेक्शन में भी नून लीग ने वहाँ से काफ़ी अक्सरियत हासिल की थी। राना सनाउल्लाह हैं वहाँ सबसे बड़े खिलाड़ी जिन्होंने जेल काटी एक ऐसे केस में 15 किलो हीरोइन उन पे डाली गई। फिर खान साहब खुद कहते रहे कि मुझे तो नहीं पता था ये क्या हुआ इस केस में। फिर वहाँ चौधरी शहबाज बाबर हैं, तलाल चौधरी को टिकट तो को नहीं मिला लेकिन उनके हल्के के भी आबद शेर अली चीख चिकार के बड़ी तकरीर करते हैं हमारे दोस्त भाई, उनका भी बड़ा सख्त मुकाबला बताया जा रहा है उनके हल्के में। तो ये सारी नून लीग की पोजीशन है। अब एक बयानिया बनाया जा रहा है, एक बात की जा रही है, एक तासर क्रिएट किया जा रहा है कि जी नवाज़ शरीफ नहीं, कुछ एंकर भी लगे हुए हैं, नवाज़ शरीफ नहीं फ़लाँ किसी को आगे कर देंगे, ये हो जाएगा। जो मेरी मालूमात हैं और नवाज़ शरीफ का जो कॉन्फिडेंस है वो यही बता रहा है कि नवाज़ शरीफ चौथी मरतबा वज़ीर-ए-आज़म हैं और वो वज़ीर-ए-आज़म बनेंगे। अगर उनकी अपनी मर्ज़ी हुई तो फिर किसी और को आगे कर सकते हैं, लेकिन अभी तक की जो मालूमात हैं ये मैं नाज़रीन को
گوش گزار کرتا چلوں۔ دوسرا معاملہ ناظرین، عمران خان صاحب کے خلاف فیصلے آئے ہیں۔ توشہ خانہ میں آیا ہے 14 سال قید کی سزا، سائفر والا آیا ہے، میں بار بار اس پہ بول چکا ہوں بہت، اور توشہ خانے پہ بھی اب مزید کیا بولے۔ اور میں معروف جو جج ہیں محمد بشیر صاحب احتساب عدالت کے 12 سال سے بیٹھے ہوئے ہیں، 14 مارچ کو ان کی آخری ایکسٹینشن ختم ہو رہی ہے۔ انہوں نے چھٹی مانگی تھی تو چھٹی اس لیے نہیں ملی کہ وہ بڑے قابل جج ہیں۔ انہوں نے پہلے قابلیت دکھائی تھی میاں نواز شریف کو اسی انداز میں سزا دے کے 2018 میں۔ واصف بشیر چودھری ہیں ایک نجی چینل کے سینئر صحافی، انہوں نے ایک ویڈیو بھی بنائی تھی، وہ جوڈیشل کمپلیکس کی دیوار کے ساتھ ایک صاحب جا رہے تھے، ان کا بہت وائرل ہوئی تھی وہ ویڈیو، تو سارے مناظر ہیں وہ دیکھ لیں۔ بشیر صاحب جو ہیں بڑے معروف اور کمپیٹنٹ جج ہیں۔ اس سے زیادہ میں کچھ کہنا نہیں چاہتا، جو فیصلہ ہے باقی ہائی کورٹ جانے، سپریم کورٹ جانے، عمران خان جانے، بشریٰ بی بی جانے۔ میں جس معاملے پہ ابھی گفتگو کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ مریم نواز آئیں میاں نواز شریف کے ساتھ لندن سے، 13 جولائی شاید تاریخ بنتی ہے، اور انہیں گرفتار کیا گیا اور انہیں جیل منتقل کر دیا گیا۔ پھر ان کی والدہ محترمہ کا انتقال ہو گیا اور وہ جیل سے رائیونڈ گئیں اور پھر واپس جیل چلی گئیں جب پیرول ختم ہوا۔ وہ خود کہتی ہیں کہ انہیں بھی ریسٹ ہاؤس میں منتقل کرنے کی آفر ہوئی تھی لیکن انہوں نے قبول نہیں کی۔ فریال تالپور ہیں آصف زرداری کی ہمشیرہ، وہ جیل میں رہیں۔ ان دونوں خواتین کو کسی نے ریسٹ ہاؤس میں منتقل نہیں کرایا۔ اب بشریٰ بی بی کی کہاں سے سفارش آئی، کیا معاملہ ہوا، اس پہ چل رہی ہے بات بہت کہ اور دیکھیں جو کیئر ٹیکر پرائم منسٹر ہیں انہوں نے اس معاملے پہ کوئی جواب نہیں دیا، گریز کر رہے ہیں۔ کیئر ٹیکر وزیر داخلہ ہیں اعجاز گور، وہ کہتے ہیں جی مجھے تو کوئی پتہ نہیں، میرے ساتھ کوئی مشاورت نہیں ہوئی۔ اب کون لوگ یہ فیصلے کر رہے ہیں؟ بشریٰ بی بی کو بنی گالہ میں بظاہر تو یہی کہا جا رہا ہے سیکیورٹی ریزن پہ کیا گیا ہے۔ اب کیا معاملات ہیں یہ تو صورتحال آئندہ چند روز میں واضح ہو جائے گی۔ اور دوسرا جو معاملہ ہے، 2 سابق شوہر عدالت میں لڑ پڑے۔ آج میں نے اخبارات دیکھے ہیں، کل بھی خبر سنی ہے، بشریٰ بی بی کی کچھ پرانی تصاویر نکالی گئی ہیں۔ یہ میرا خاور مانیکا نے دی ہیں خود میڈیا کو، کیونکہ میڈیا کے پاس اس سے پہلے یہ والی تصاویر نہیں تھیں۔ خاور مانیکا اور خان صاحب کی ایک تصویر ناظرین آپ کو یاد ہوگی، جب خاور مانیکا عمران خان کے سامنے بیٹھے ہوئے تھے ان کے گھر میں ڈرائنگ روم میں، اور یہاں رپورٹ ہو رہا ہے خان صاحب کہہ رہے ہیں میں تو بشریٰ بی بی کو اس وقت ملا جس دن نکاح ہوا، اون چودھری آپ کو لے کے جاتا تھا خان صاحب۔ اب ہمارے ایک پاکستان میں ایک اسلامی معاشرہ ہے، دیہاتی کلچر کی میں صرف بات کروں گا، وہاں اگر اس طرح کی کوئی واقعہ ہوتا ہے کسی فیملی میں، کسی میاں بیوی کی علیحدگی ہوتی ہے تو ہو جاتی ہے کوئی جو بھی وجہ بنے، لیکن اس طرح تماشا نہیں بنایا جاتا بات کا۔ یہاں تو 2 سابق شوہروں نے ایک خاتون کو تماشا بنا لیا۔ ایک سابق شوہر کہتا ہے اس نے مقدمہ کیا ہوا ہے کہ عدت میں جناب گواہیاں دے رہا ہے، عدالت میں پیش کر رہا ہے کہ عدت میں نکاح ہو گیا جی، اور بھی بڑے گھٹیا قسم کے الزامات اس نے لگائے خاور مانیکا نے۔ میں پہلے کہہ چکا ہوں یہ معاملہ ایسا ہے میں اس پہ زیادہ بولتا نہیں ہوتا۔ پھر خان صاحب ہیں، خان صاحب ایک اور ان کی کیا بات کریں، معاملہ ہے اس پہ میں زیادہ بات نہیں کرنا چاہتا، لیکن اس طرح کی گفتگو ہونا کیا ظاہر کرتا ہے؟ ایک
آپ بھی 70-72 سال کے ہیں، خان صاحب بھی، خاور مانیکا بھی بڑی عمر کے ہیں۔ خاور مانیکا پہلے کیوں خاموش رہے، بڑا سوالیہ نشان ہے۔ میں پہلے بتا چکا ہوں، وہ منسٹریوں میں جاتے تھے، کام نکلواتے تھے۔ اب جو بھی ہے، اب انہوں نے یہ کر دیا، تو یہ اچھی کوئی روایات، اچھی کوئی باتیں نہیں سامنے آ رہی۔ تو ناظرین، انشاءاللہ کل میں آپ کے ساتھ نئے پروگرام اور نئی معلومات کے ساتھ حاضر ہوں گا انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔